عزیز ساتھیوں، آج ہم سیکھیں گے کہ کس طرح سے کہیں پر بھی اردو میں کس طرح ٹائپنگ کی جا سکتی ہے، کس طرح سے اردو میں تحریر کیا جا سکتا ہے۔ اکثر یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ ہمارے پاس سسٹم، لیپ ٹاپ، کمپیوٹر وغیرہ موجود ہوتا ہے لیکن ہم لکھ نہیں پاتے ہیں۔ اس کی ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہمیں معلوم ہی نہیں ہوتا ہے کہ کس طرح سے اردو ٹائپنگ ہم کر سکتے ہیں۔ ایم ایس ورڈ میں یا کہیں پر بھی اردو ٹائپ کرنے کے لیے آپ کو کمپیوٹر لیپ ٹاپ میں اردو پاک انسٹالر انسٹال کرنا ہوگا۔ اردو پاک انسٹالر انسٹال کرنے کے لیے آپ گوگل میں پاک اردو انسٹالر ٹائپ کر سکتے ہیں اور وہاں سے دی گئی لنک کے ذریعہ اردو پاک انسٹالر انسٹال کر سکتے ہیں، یا پھر ڈائریکٹ ایم بلال ایم کی سائٹ سے اردو پاک انسٹالر انسٹال کر سکتے ہیں۔ مثلاً آپ گوگل میں ٹائپ کریں پاک اردو انسٹالر، یہاں پر آپ کے سامنے یہ لنک موجود ہے۔ اب اس کو اوپن کر کے آپ، چار آپشنس یہاں پر موجود ہیں، ان میں سے جس آپشن سے چاہیں آپ اردو پاک انسٹالر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اس پہ کلک کرتے ہی آپ کے پاس ڈاؤن لوڈ کا آپشن آئے گا، اور جیسے ہی آپ ڈاؤن لوڈ پہ کلک کریں گے وہ فائل ڈاؤن لوڈ ہونے لگے گی، اور ڈاؤن لوڈ ہونے کے بعد فائل کے لوکیشن پہ آپ جائیں اور اسے انسٹال کریں۔ جیسے ہی آپ اس پہ کلک کریں گے وہ آپ سے یس اور نو پوچھے گا، یس کر دینے سے وہ سافٹ ویئر یعنی پاک اردو انسٹالر آپ کے سسٹم میں انسٹال ہونا شروع ہو جائے گا۔ چونکہ میرے سسٹم میں آلریڈی انسٹال ہے اس لیے میں اسے کلوز کر دے رہا ہوں۔ اور پھر اس کے بعد آپ جیسے ہی یہ آپ کے سسٹم میں انسٹال ہو جائے گا، آپ کا سسٹم ری اسٹارٹ کے لیے پوچھے گا، آپ ری اسٹارٹ کر دیں گے۔ اس کے بعد سسٹم جب ری اسٹارٹ ہو جائے تو آپ زبان کے آپشن سے اردو منتخب کر کے کہیں بھی جیسے پاور پوائنٹ، ایم ایس ورڈ، ایکسل وغیرہ میں اردو تحریر کر سکتے ہیں۔ زبان کا آپشن یہاں پر نیچے رائٹ سائڈ میں دیا ہوا ہے، آپ یہاں سے اردو، ہندی، انگلش جو بھی آپ کے سسٹم میں انسٹال ہے، اور چونکہ یہاں پاک اردو انسٹالر کی بات چل رہی ہے تو آپ یہاں اردو منتخب کر لیں۔ آپ اردو منتخب کرنے کے بعد یہاں پر آپ چاہیں تو اپنی اردو لکھ سکتے ہیں۔ اس طرح سے آپ اردو لکھنا شروع کر دیں گے، لیکن اردو لکھنے میں کہیں کہیں دشواریوں کا سامنا بھی ہمیں کرنا پڑتا ہے۔ جیسے اردو، خاص طور سے اس وقت جب ہم اردو کے ساتھ انگریزی لکھ رہے ہوتے ہیں، مثلاً اگر ہمیں یہیں پہ کوئی انگریزی کا جملہ لکھنا ہو تو اس وقت ہمیں پریشانی ہوگی۔ جیسے ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم اردو یونیورسٹی، اب دیکھیے یہ دوسری سائڈ میں لکھا جانے لگا، اس کے لیے آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، بس یہاں سے الائنمنٹ اس کا چینج کر دیں۔ یہ ابھی لیفٹ ٹو رائٹ ہے، اس کو آپ رائٹ ٹو لیفٹ کر دیجئے، یہ آٹومیٹیکلی صحیح ہو جائے گا۔ اور رائٹ ٹو لیفٹ کرنے کے بعد آپ یہاں سے اس کا الائنمنٹ رائٹ کر دیجئے، یہ دیکھیے انگریزی صحیح ہو گیا۔ اب پھر اگر آپ کو اردو لکھنا ہے یہیں پر، تو پھر آپ یہاں سے زبان کے آپشن سے اردو منتخب کر لیں، اور پھر یہاں پر جمیل نوری نستعلیق فونٹ چوز کر لیں، اور پھر لکھنا شروع کریں۔ اس طرح سے آپ اردو کہیں بھی لکھ سکتے ہیں، اور آپ یہ ورڈ میں یا پاور پوائنٹ میں اپنی مناسبت سے، اپنی پسند کے مطابق فونٹ بھی انسٹال کر سکتے ہیں۔ یہاں پر، یہاں سائٹ پر فونٹ کا بھی آپشن دیا ہوا ہے، اردو فونٹ۔ آپ جیسے ہی فونٹ کے آپشن پہ کلک کریں گے آپ کو وہاں سے فونٹس وغیرہ مل جائیں گے، اور وہاں انسٹال کرنے کا طریقہ بھی آپ کو بتایا ہوا ہے، وہاں سے دیکھ کر آپ اپنی پسند کے مطابق فونٹ بھی انسٹال کر سکتے ہیں۔ میرے سسٹم میں آلریڈی فونٹس انسٹال ہیں تو میں چینج کر کے دکھا سکتا ہوں آپ کو، آپ یہاں سے کوئی بھی فونٹ چوز کر سکتے ہیں اپنی پسند کے مطابق۔
سلیکٹ کریے، سلیکٹ کرنے کے بعد جو بھی فونٹ آپ کو اچھا لگے وہ اس کا انتخاب کر سکتے ہیں آپ۔ اس طرح سے آپ کہیں بھی کسی بھی وقت آپ وہ پاک اردو انسٹالر کی مدد سے اردو ٹائپ کر سکتے ہیں اور اپنی من پسند کے اپنی پسند کے مطابق فونٹ کا انتخاب بھی کر سکتے ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ بہت شکریہ دوستوں۔